मसीह में आप सबको सलाम। मैं खुदा का शुक्र करती हूँ कि आज हमें इस प्लेटफॉर्म के थ्रू अगेन मौका मिला ताकि मैं गॉस्पेल ट्रुथ को आपके साथ शेयर कर सकूँ। मैं बिलीव करती हूँ कि जैसे मैंने अपनी लास्ट वीडियो में एक बात शेयर की थी कि जब हम सच्चाई से वाकिफ़ होंगे, यूहन्ना उसका 8 बाब उसकी 32 आयत हमें ये क्लियरली स्टेट करती है कि और तुम सच्चाई से वाकिफ़ होगे और सच्चाई तुम्हें आज़ाद करेगी। और फिर हमने ये भी देखा था कि सच्चाई खुदा का कलाम है। मैं ये बात स्ट्रांगली बिलीव करती हूँ और उस पर स्टेडफास्टली बिलीव करती हूँ और उस पर स्टेडफास्टली खड़ी भी होती हूँ कि जब हम वर्ड ऑफ गॉड की सच्चाई को सुनते हैं, वर्ड ऑफ गॉड जो खुद सच्चाई है, तो हम उसको रिसीव करते हैं, उसको एक्सेप्ट करते हैं, उसको एक्नॉलेज करते हैं और बिलीव करते हैं कि जो खुदा कह रहे हैं वो सच है और जो इंसान कह रहे हैं वो सच नहीं, या जो हमारे सर्कमस्टांसेस कह रहे हैं वो सच नहीं। हमारी लाइफ चेंज हो सकती है और वो चेंज क्या करते हैं, हमें जो हमारी सल्वेशन के बेनिफिट्स हैं वो हमें देते हैं। मैं खुदा का शुक्र करती हूँ कि खुदा ने मेरी रूहानी आंखों को खोला ताकि मैंने इस मुकाशफे को जाना कि यीशु मसीह ने मेरे लिए सलीब पर क्यों जान दी। और मैंने ये बात भी जानी कि उसके सलीब पर जान देने से, उसके कोड़ों की मार खाने से, उसके कील टुकवाने से, उसके कांटों के ताज पहनने से, उसके सलीब पर जान देने से, उसके कब्र में दफनाए जाने से और मुर्दों में से जिंदा होने से मुझे क्या मिला। और ये सब कुछ उसने अगर मेरे लिए किया तो क्यों किया, और यीशु मसीह की सलीबी मौत से मुझे क्या मिला। जब मुझे ये मुकाशफा मिला, इसने मेरी ज़िंदगी में ट्रेमेंडसली काम किया और मैंने बहुत सारी चीज़ों को मसीह में रहते हुए रिसीव किया विदाउट कुछ किए। एफर्टलेसली मैंने चीज़ों को रिसीव करना शुरू किया, इवन अपनी हीलिंग को भी, क्योंकि आगे जाकर मैं अपनी हीलिंग की टेस्टिमनी शेयर की। मैं खुदा का शुक्र करती हूँ जिस वर्स ने मुझे सोचने में सल्वेशन के बारे में सोचने पर मजबूर किया, वो यूहन्ना उसका 3 बाब उसकी 16 आयत। यूहन्ना उसका 3 बाब मैं जितने मुझे सुन रहे हैं मैं बिलीव करती हूँ और मैं आपको इंकरेज करती हूँ कि आप भी साथ साथ स्क्रिप्चर्स खोलें, क्योंकि अगर आप स्क्रिप्चर्स खोलेंगे और अपने आप को उसको करेंगे तो आप बेटर तरीके से वर्ड को अंडरस्टैंड कर सकते और आप नॉलेज ले सकते। यूहन्ना उसके 3 बाब उसकी 16 आयत में बहुत ही फेमस बाइबल की वर्स है। बहुत सारों को ये तो वर्स पूरी याद होती और वो इसको कभी भी कहीं भी पढ़ सकते हैं, बहुत उनके घर में ही लगी होती है। लेकिन अगर इस पर आपने कभी रुक कर गौर नहीं किया तो आज वो दिन है जिस पर आप गौर करें कि इस वर्स से आप खुदा के कलाम की सच्चाई को जानें। यहाँ पर लिखा है क्योंकि खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी कि उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। क्योंकि खुदा ने बेटे को दुनिया में इसलिए नहीं भेजा कि दुनिया पर सजा को हुक्म करे, बल्कि इसलिए कि दुनिया उसके वसीला से निजात पाए। आमीन। अब देखिए, आप यहाँ पर गौर करें, कहा कि खुदा ने दुनिया से कैसी मोहब्बत। अब वो बता रहा है कि खुदा का लव तो दुनिया के लिए वो कैसा है, जॉन डिस्कवर। और वो ऐसा लव है कि उसने अपने बेटे को जमीन पर सेंड किया। बेटा तो अज़ल से प्रेजेंट हो सकता है, लेकिन उसने उसको इंसान में उसको दुनिया में भेजा। किस लिए? हमारे लिए, ताकि हम क्या पाए, हम हलाक न हो जाए बल्कि हमेशा की जिंदगी। हम हलाक कैसे होते हैं? अगर आप सबको ये वर्स तो सबको रेटी होगी, सबको पता होगा। रोमियोस के 6 बाब में लिखा है कि गुनाह 6 बाब उसकी 23 आयत में लिखा है। अगर मैं कभी स्क्रिप्चर गलत कर दूं तो वीडियो में ज़रूर आपको राइट स्क्रिप्चर मिलेगा। तो यूहन्ना के 6 बाब उसकी 23 आयत में लिखा है कि गुनाह की मजदूरी मौत है। सो जिन कामों में हम पड़े हुए थे यीशु मसीह को जानने से पहले या उसको अपना शख्सी निजात दहिंदा कबूल करने से पहले, उन कामों ने हमें किस तरफ लीड करना था? सिर्फ डेथ की तरफ, हलाक करना था। और जीसस का पर्पस क्या था इस दुनिया में आने का? ताकि हम हलाक न हो बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। अब यहाँ पे भी एक बड़ी कंफ्यूजन है। मैं बहुत सारे लोगों को सुनती हूँ और मैं बहुत से लोगों से कम्युनिकेट करती हूँ, और जब मैं बात करती हूँ तो लोगों ने हमेशा की ज़िंदगी को सिर्फ ये समझा हुआ है कि जब हम मर जाएंगे, हमारी रूह से डिपार्ट हो जाएगी, तो फिर अब एक दिन यीशु आएगा और फिर वो जब यीशु अपने डे ऑफ जजमेंट पे आएगा तो फिर जो हम बिलीवर्स हैं उनको दोबारा से जिंदा करेगा और हमेशा के लिए, हमेशा की ज़िंदगी में यीशु के साथ दाखिल हो जाएंगे और हम उसके साथ हमेशा जिंदा रहेंगे आसमान में मुकाम पर।
لیکن میں نے یہ بات ڈسکور کی ورڈ آف گاڈ میں سے. یوحنا اس کے 17 باب میں ایک ورس ہے, یوحنا اس کے 17 باب اس کی 3 آیت میں لکھا ہے کہ آپ میرے ساتھ کھول سکتے ہیں گوسپل آف جان چیپٹر 17 ورس نمبر 3. یہاں پہ ہمیشہ کی زندگی کی ایک ڈیفینیشن ہے تو میں یہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گی. اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے. یہ ہمیشہ کی زندگی ہے. یہ بھی ہمیشہ کی زندگی. ہمیشہ کی زندگی صرف یہ نہیں کہ ہم نے اپنی گناہوں کی, ہم نے یسوع مسیح کو اپنا شخصی نجات دہندہ قبول کر لیا, ہمیں اس بات کی ایشورنس ہوگی کہ ہمارے گناہ معاف ہو گئے اور اب ہم دنیا میں کچھ بھی کر سکتے ہیں. یہ نہیں ہے. جب ہم بورن اگین ہو جاتے ہیں تو سیکنڈ سٹیپ کیا ہے کہ ہم نے کیا کرنا ہے, ہم نے روح میں چلنا ہے. وہ غلطیوں کی کتاب ہمیں بہت کلیئرلی بہت ہی اچھے طریقے سے ڈسکرائب کرتی ہے کہ روح جسم کے خلاف ہے اور جسم روح کے خلاف ہے اور ایک دوسرے کے مخالف ہے. تو یہاں پہ لکھا ہے کہ اور ہمیشہ کی زندگی یہ ہے کہ وہ تجھ خدائے واحد اور برحق کو اور یسوع مسیح کو جسے تو نے بھیجا ہے جانے. اس نے کہا کہ ہم ہلاک نہ ہوں بلکہ ہمیشہ کی زندگی پائیں. ہم باپ کو جانیں, ہم باپ کے بیٹے کو جانیں اور اس کے ساتھ ہمارا رشتہ بحال ہے. کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے. یسوع مسیح ہمیں اسٹیل, کل اور ڈسٹروائے کرنے میں نہیں, ہلاک کرنے, مار ڈالنے کے نہیں, بلکہ یہ کام تو ہمارے انیمی سیٹن کی, شیطان کی یہ کام ہے کہ وہ ہمیں ہلاک کرتے ہیں اور مار ڈالتے ہیں. بلکہ یسوع مسیح ہمیں کہ ہم زندگی پائیں اور کثرت سے پائیں. تو یہاں پہ وہ کہہ رہے ہیں کیونکہ خدا نے بیٹے کو دنیا میں اس لیے بھیجا. دیکھ لیں یسوع مسیح کا دنیا میں آنے کا پرپس کیا. آپ اپنی سلویشن جاننے کی ضرورت ہے. آپ کو یہ بات جاننے کی ضرورت ہے کہ یسوع مسیح دنیا میں آیا, آپ نے یسوع مسیح پر ایمان رکھا. کیونکہ ایک جگہ ہم کہتے ہیں کہ ہمارا خدا بادشاہ ہے, وہ بادشاہوں کا بادشاہ ہے. میں آپ کی زندگی میں یہ بات ریویل کرنا چاہتا ہوں کہ اگر ہمارا خدا بادشاہ ہے, اس بادشاہ نے ہمارے لیے بہت بڑی کام کی. ہمیں ان کاموں کو ایکسیپٹ اور اکنالج کیا. تب ہماری جو فیتھ کی کمیونیکیشن ہوگی فلمون کی کتاب کے مطابق اس کی ورس 4 اور 6 میں لکھا ہے کہ جب ہم یسوع مسیح کے وسیلہ سے جو ہمارے اندر اچھی چیزیں ہیں, جب ہم ان کو اکنالج کریں گے, ایکسیپٹ کریں گے, ان کو قبول کریں گے, ان کو مانیں گے, تو کیا ہوگا, ہماری فیتھ کی کمیونیکیشن افیکچوئل ہو جائے گی. تو یہاں پہ لکھا ہے کہ بیٹے کو دنیا میں اس لیے نہیں بھیجا کہ دنیا پر سزا کا حکم کرے, بلکہ اس لیے کہ دنیا اس کے وسیلہ سے نجات پائے. اور نجات کیسے ملے گی وہ اوپر والی ورس میں بتا رہا ہے, تاکہ جو کوئی اس پر ایمان لائے. نجات کیسے ملنی ہے اور ہمیشہ کی زندگی کیسے ملنی ہے, اس پر ایمان لا کے. اگر آپ یسوع مسیح پہ ایمان رکھتے ہیں اور آپ یسوع مسیح کو جانتے ہیں تو آپ کس بات پہ ایمان رکھتے ہیں؟ اس کی صلیبی موت پہ. کیا یہ سب آپ کا ہیڈ نالج ہے یا یہ آپ کے پاس مکاشفہ ہے اس چیز کا؟ اس مکاشفے نے ٹریمنڈسلی آپ کی لائف کو چینج کر دیا. ایسا چینج کیا کہ آپ کے ساتھ بیٹھا ہوئے شخص میں اور آپ میں بہت فرق ہے. کیونکہ میں یہ بلیو کرتی ہوں کہ جتنے مسیح کو جاننا شروع کر دیتے ہیں, سچائی سے واقف ہوتے جاتے ہیں, وہ ویسے ویسے آزاد ہوتے ہیں. ہر قسم کی بانڈیج سے وہ لٹل بائی لٹل آزاد ہوتے ہیں. سو یہاں پہ ہم نے دیکھا کہ یہاں پہ لکھا اس کے وسیلہ سے نجات پائے. اور آگے فردر ٹیچنگز میں یہی بتاؤں کہ پوری گوسپل میں آپ دیکھ رہے ہیں جو فوکس کیا گیا وہ یسوع مسیح کی صلیبی موت پہ کیا گیا, اس نے ہمارے لیے کیا کیا. اور اگر آپ کو ابھی بھی لگتا ہے کہ آپ کو یسوع مسیح کی ضرورت نہیں ہے یا آپ رائٹس ہیں, آپ آلریڈی ٹھیک زندگی گزار رہے ہیں, آپ ٹھیک سے چل رہے ہیں, تو آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ بہت اچھے انسان بھی ہو سکتے ہیں, یا میں بھی بہت اچھا انسان ہو سکتا ہوں, لیکن ہمیں پھر بھی یسوع مسیح کی ضرورت ہے. ہمیں پھر بھی یسوع مسیح کو قبول کرنے کی ضرورت ہے. اور کیوں قبول کرنے کی ضرورت ہے؟ کیونکہ جب ہم اس پر ایمان لائیں گے تو ہم ہلاک نہیں ہوں گے بلکہ ہم نجات پائیں گے اور ہمیشہ کی زندگی پائیں گے. سو میں آپ سب کو انکریج کرتی ہوں کہ آپ مجھے نیکسٹ ویڈیو میں بھی جوائن کریں.
کیونکہ جب ہم اس پر ایمان لائیں گے تو ہم ہلاک نہیں ہوں گے بلکہ ہم نجات پائیں گے اور ہمیشہ کی زندگی پائیں گے۔ میں آپ سب کو انکریج کرتی ہوں کہ آپ مجھے نیکسٹ ویڈیو میں بھی جوائن کریں اور اس ٹیچنگ کو سنیں۔ جب سنیں گے، جب آپ سچائی سے واقف ہوں گے تو آپ فیل کریں گے کہ وداؤٹ کوئی مشقت کیے صرف خدا کا کلام جو میسر ہے، جو اثر رکھتا ہے، جو اس برف اور بارش کی مانند ہے جو زمین پر گرتی ہے تو واپس نہیں لوٹتی جب تک کہ اپنا کام نہ کرے۔ یہ خدا کا کلام، یہ گوسپل آپ کی زندگی میں ایسے ہی کام کرے گا اور یہ آپ کی زندگی کو ایفرٹلیسلی چینج کر دے گا اور آپ سچائی سے واقف ہوں گے، سچائی آپ کو آسان ہے۔ آپ سب کو میں آپ سب کے لیے میں یہ ڈکلیئر کرتی ہوں کہ جو کوئی اس ٹیچنگ کو سنے خدا سے بہت برکت ہے اور آپ اپنے کمنٹس کے تھرو بتا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو کوئی کوشچن آپ پوچھ سکتے ہیں، اگر آپ کو کوئی پریشانی آپ کو بھی کمنٹ کر سکتے ہیں، ہم اس کو انکاؤنٹر کر سکتے ہیں، اس کو ہم ڈیل کر سکتے ہیں کس کے تھرو؟ صرف ورڈ آف گاڈ کے تھرو، کیونکہ ورڈ آف گاڈ میں ہر ایک چیز کا سلوشن ہے، ہر ایک بات کا آنسر ہے، آپ کی ہر پریشانی کا سلوشن ہے۔ سو بجائے کہ ہم ادھر ادھر بھاگیں، کیوں نہ ہم خدا کی طرف جائیں جس نے پوری دنیا بنائی، جس نے دنیا کریٹ کی ہے، اس کے پاس یقیناً آپ کے مسئلے کا بھی سلوشن ہے۔ In Jesus' name, amen.